السلام عليكم ورحمة الله. ابي ابي بهتي عنده هناك خبر ملي كي مشهور جنوبي هند کے عالم دین و خطیب مولانا پی ایم مزمل صاحب سفر پر تھے اور ان کی کار کا بہت ہی بھیانک ایکسیڈنٹ ہوا جس میں وہ بہت ہی بری طرح زخمی ہوئے ہیں اور ان کے ایک ساتھی جو ہمیشہ ان کے ساتھ غالباً سفروں میں ساتھ رہتے تھے وہ تو انتقال بھی کر گئے تو بہت بہت عاجزانہ میری ایک دعا دعا کی گزارش ہے کہ ان کی مولانا پی ایم مزمل اور ان کے دوسرے ساتھیوں کی جلد اور مکمل صحت یابی اور شفا یابی کی دعاؤں کا پورے ملک میں اور جہاں جہاں لوگ سنیں اہتمام کیا جائے اور جو صاحب جہاں بحق ہو گئے اللہ کو پیارے ہو گئے ان کی مغفرت اور ایک طرح سے شہادت کی موت کا درجہ ان کو ملے ان دعاؤں کا اہتمام کیا جائے اللہم اغفر له وارحمه وارض عنه وادخله الجنة ونجه من النار اور تمام زخمیوں اور مریضوں کے لیے نسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان يشفي